सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना। सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बअद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। जी प्यारी बच्ची और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक मरतबा फिर हाजिर हैं अपना प्यारा प्रोग्राम लिए हुए जिसका नाम है जिसका नाम है जगमग तारे। जगमग तारे के साथ एक मरतबा फिर आपकी टीवी स्क्रीन पर हाजिर हैं। आप मदनी चैनल के सामने बैठ जाइए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ढेरों मालूमात का ख़जाना हाथ आएगा। हमारा ये प्यारा जो प्रोग्राम है जगमग तारे, इसमें मुख्तलिफ सेगमेंट्स होते हैं, एक दिलचस्प कहानी होती है और हम अच्छी बातें भी अपने इन प्यारे प्यारे मेहमानों से लेते हैं और कुछ सवालात होते हैं जिनके जवाबात हमें प्यारी प्यारी ये बच्चियाँ देती हैं। इसके अलावा बहुत कुछ होगा, आप तशरीफ़ रखिएगा, इंशाअल्लाह इल्म दीन का ढेरों ख़जाना हाथ आएगा। और मैं स्क्रीन के सामने बैठने वाले बच्चों से गुजारिश करूंगा कि हमारा ये प्रोग्राम आप अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर भी कर सकते हैं, उन्हें बता भी सकते हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उनको भी ढेरों ढेर इल्म दीन का ख़जाना मिलेगा, अल्लाह ने चाहा तो। हमारे साथ हर प्रोग्राम में कुछ बच्चियां बतौर मेहमान आती हैं। आज भी हमारे साथ मेहमान कुछ आई हुई हैं। इससे पहले कि हम अपने सेगमेंट्स की तरफ बढ़ें तो कुछ तारुफ करवा लेते हैं। हम टीम ए बनाते होते हैं और टीम बी बनाते होते हैं। आज भी इंशाल्लाह हम दो टीमें बनाएंगे। इस टीम का नाम क्या है? ए जी। और इस टीम का नाम क्या है? बी। चलें जी, आप तैयारी के साथ आए हैं ना सारे मेहमान? चलें माशाअल्लाह जी, आज बहुत सी तैयारी लेकर प्यारी प्यारी बच्चियां आई हैं। आज सुनेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इनसे कि क्या तैयारी करके आई हैं। कुछ सवालात भी पूछेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल, सवालात के जवाबात भी होंगे। तारुफ की तरफ बढ़ते हैं जी। आपका नाम क्या है? जैतून। माशाअल्लाह, जैतून बाजी भी हमारे साथ हैं जी। मरहबा कहते हैं जैतून बाजी को। आपका नाम क्या है? हुनैजा। माशाअल्लाह जी। आपका नाम क्या है? उम्मे हानी। माशाअल्लाह, उम्मे हानी भी हमारे साथ हैं जी। मरहबा कहते हैं उम्मे हानी बाजी को भी जी। प्यारी बच्ची और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, अब हम बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम क्या है? अच्छा, जिसका नाम जगमग तारे है। पहला सेगमेंट जगमग तारे, ये तो प्रोग्राम का नाम नहीं है उम्मे हानी। जगमग तारे प्रोग्राम का नाम है, पहले सेगमेंट का नाम क्या है? जगमग तारे जी। चलें जी, आज हम यहीं से शुरू कर देते हैं कि हमारे पहले सेगमेंट का नाम क्या है। सवाल पूछ लेते हैं आप लोगों से। कौन बताएगा? हाथ खड़ा करना है, बोलना नहीं है। हमारे पहले सेगमेंट का नाम क्या है? हाथ खड़ा करना है आप लोगों ने। जिसको मालूम है वो हाथ खड़ा करे। अच्छा जी, चलें जी, इकरा बाजी बताएंगी। जगमग तारे। अच्छा, हमारा पहला सेगमेंट जगमग तारे है। अच्छा जी, और कौन बताएगा जी? जगमग तारे। पहला सेगमेंट प्रोग्राम नहीं है, ठीक है, ये याद रखिएगा। मैं प्रोग्राम की बात नहीं कर रहा, प्रोग्राम का नाम है जगमग तारे। पहला सेगमेंट कौन सा होता है हमारा? कहानी। जी। हमारा पहला सेगमेंट कौन सा है? कहानी। जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे। कहानी। हम इसमें कहानी सुनते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी होती है, बड़ी ही दिलचस्प कहानी होती है। और इसमें, इस कहानी में हमारे लिए बहुत से कीमती मोती होते हैं, मदनी फूल होते हैं। तो आज भी इंशाल्लाह हम कहानी सुनेंगे इंशाल्लाह। तवज्जो से सुनेंगे ना। हवा बानो भी हमारी कहानी सुनेगी। लेकिन कहानी सुनने से पहले हम प्यारे प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की फजीलत सुनेंगे। सुनिए प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इरशाद फरमाते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने जुमे के दिन मुझ पर 200 बार दुरूद पाक भेजा
اس کے 200 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ ماشاء اللہ۔ جی پیاری بچی اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، کتنی پیاری فضیلت ہے اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، جو 200 مرتبہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھیجتا ہے، اللہ پاک اس کے 200 سال کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنا چاہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی پیاری بچی اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم جو کہانی سننے والے ہیں، سچی کہانی، انٹرسٹنگ کہانی اور بڑی پیاری کہانی ہے، اور اس میں کچھ سپر پاورز کا بھی ذکر ہے۔ جی ہاں، کچھ سپر پاورز کا بھی ہم ذکر کریں گے، سنیں گے۔ پیاری بچیوں، کہانی کی طرف بڑھتے ہیں۔ مصر یہ جب فتح ہوا اور وہاں پر مسلمان بسنے لگے، مسلمان رہنے لگے، جب وہاں پر مسلمان آباد ہو گئے، مسلمان جب رہنے لگے، انہوں نے اپنے گھر بنا لیے، وہاں پر جب انہوں نے رہنا شروع کر دیا تو ان کو ایک بڑی عجیب بات پتہ چلی کہ یہاں پر ایک بڑی عجیب رسم ہے۔ کیا ہے؟ عجیب سی رسم ہے۔ اچھا، رسم پتہ ہے کون سی ہے حوا بانو؟ وہاں پر رسم یہ تھی کہ یہاں پر وہاں نا مصر میں ایک دریا تھا۔ کیا تھا؟ دریا تھا۔ اچھا، وہ دریا، اس دریا کا نام تھا دریائے نیل۔ کیا نام تھا؟ اچھا، رسم یہ تھی کہ وہاں پر جب دریائے نیل یہ جاری ہوتا تھا تو وہاں پر ایک لڑکی کو اس دریا میں ڈالتے تھے تو پھر پانی اوپر آتا تھا۔ پانی جب جاری ہوتا تھا چلتا ہی نہیں تھا، پانی کم ہو جاتا تھا، سوکھنے کی طرف آ جاتا تھا۔ تو وہاں پر یہ رسم تھی بڑی عجیب۔ کتنی بری بات ہے نا کہ کسی انسان کو دریا میں ڈال دینا، اب وہ دریا لے کر چلا جاتا تھا اس کو، وہ لڑکی ڈوب جاتی تھی اور وہ لڑکی ڈوب کر مر جایا کرتی تھی۔ تو یہ ایک رسم تھی بڑی عجیب۔ وہاں پر جب مسلمان رہنا شروع ہو گئے تھے تو اب ان کو یہ بات پتہ چلی کہ یہاں پر یہ والی رسم ہے، یہاں پر تو ایک لڑکی کو دریا میں ڈالا جاتا ہے۔ آپ بتائیں اس دریا کا نام کیا تھا؟ دریائے نیل۔ پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، پھر یہ بات مسلمانوں کے جو گورنر تھے ان کو پتہ چلی، جو وہاں پر مسلمانوں کے بڑے تھے، گورنر تھے، ان کو پتہ چلی کہ یہاں پر ایک رسم ہے۔ وہ رسم یہ ہے کہ ایک لڑکی کو دریا میں ڈال دیا جاتا ہے، جب دریا میں ڈالتے ہیں پھر دریا کا پانی آتا ہے۔ جب مسلمانوں کے گورنر نے یہ بات سنی نا، پتہ ہے انہوں نے کیا کہا؟ اب ایسا نہیں ہوگا، چونکہ اسلام ایسی غلط رسموں کی اجازت نہیں دیتا۔ انہوں نے منع کر دیا، کہا ہم ایسا نہیں کریں گے۔ اب پتہ ہے کیا ہوا؟ دیکھیں، ہم جب گاڑی چلاتے ہیں، گاڑی ہوتی ہے جب پاس، تو اس میں اگر پیٹرول ختم ہو جائے تو گاڑی چلتی ہے؟ نہیں چلتی۔ پیٹرول ختم ہو جائے تو گاڑی نہیں چلتی نا، گاڑی چل جاتی ہے نا پیٹرول کے بغیر؟ نہیں چلتی۔ اب یوں ہی ہوا، دیکھیں وہاں پر یہ تھا کہ اگر کوئی لڑکی دریا میں نہ ڈالیں تو دریا کا پانی نہیں آتا تھا۔ کتنی عجیب بات ہے نا۔ اب ہوا یوں کہ پانی آہستہ آہستہ کم ہونے لگ پڑا۔ اب کیا کریں؟ پانی کم ہو گیا، اب پریشان سارے ہوا بانو، سارے پریشان کہ پانی تو کم ہونے لگ پڑا ہے، کیا ہوگا؟ جو مسلمانوں کے گورنر تھے نا، انہوں نے مسلمانوں کے جو سب سے بڑے لیڈر تھے ان کی طرف ایک لیٹر لکھا، ایک خط لکھا اور ان کی طرف بھیج دیا، اور سارا واقعہ لکھ کر بھیجا کہ مصر میں دریا نیل ہے اور یہاں پر ایک لڑکی کو ڈال دیا جاتا ہے، زندہ لڑکی کو ڈال دیا جاتا ہے، پھر وہ دریا اس لڑکی کو اپنے ساتھ بہا کر لے جاتا ہے۔ کہا کہ جب ہمیں یہ رسم پتہ چلی تو مسلمانوں کے جو گورنر تھے انہوں نے کہا جی ہم نے تو منع کر دیا، ہم نے کہا اسلام ایسی غلط رسموں کی اجازت نہیں دیتا۔ ایسے ہی ہے نا کہ اسلام ایسی غلط رسموں کی اجازت نہیں دیتا۔ پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، پتہ ہے اسلام کے جو سب سے بڑے لیڈر تھے انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا آپ نے بہت اچھا کیا ہے کہ آپ نے لڑکی کو دریا میں نہیں ڈالا، بلکہ میں ایک پرچی بھیج رہا ہوں، اب آپ ایسا کیجئے گا کہ اس پرچی کو دریا میں ڈال دیجئے گا۔ ایک رکا، ایک پرچی بھیجی نا، کہا کہ آپ اس کو دریا میں ڈال دیجئے گا۔ اچھا، اب انہوں نے دیکھیں ایک طرف لڑکی کو ڈالا جاتا اور پھر پانی اوپر آتا تھا،
اب جب مسلمانوں کے بڑے لیڈر نے ایک لیٹر لکھا، ایک پرچی لکھ کر واپس بھیجی مسلمانوں کے گورنر کی طرف، تو پیاری بچیوں اب ہوتا یوں ہے کہ اب وہ لیٹر، وہ پرچی جو ہے پیاری بچیوں، جب وہ مصر کے جو گورنر تھے ان کے پاس وہ رکا آتا ہے، وہ پرچی آتی ہے اور اس میں لکھا ہوتا ہے کہ، اور اس کو بتایا جاتا ہے کہ اس کو دریا میں ڈال دیجئے گا۔ اب ہوتا یوں ہے کہ آپ ان کو پرچی کو لیتے ہیں اور اٹھا کر دریا میں ڈال دیتے ہیں۔ مزے کی بات بتاؤں ہوا بانو کیا ہوتا ہے؟ مزے کی بات یہ تھی کہ راتوں رات ایک رات میں 16 گز پانی اوپر آ جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اچھا پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اچھا اس پرچی میں کمال کیا تھا؟ آپ میری طرف دیکھ رہی ہیں نا، دیکھیں گی نا میری طرف؟ اچھا دیکھیں اس پرچی میں کمال کیا تھا، اس میں لکھا ہوا کیا تھا؟ اللہ اکبر! کڈس مدنی چینل کے ناظرین کیا کمال کی پرچی تھی۔ ایک طرف لڑکی کو ڈالا جائے، پھر پانی اوپر آئے اور نہ جانے کتنا پانی اوپر آئے گا، اور ایک طرف مسلمانوں کا عقیدہ دیکھیں، مسلمانوں کا یقین دیکھیے کتنا پختہ یقین ہے، اور اس پرچی میں، اس رکے میں کمال کیا ہے، اس میں لکھا ہوا کیا تھا؟ اللہ اکبر! آئیے اس رکے میں سنتے ہیں کہ کیا لکھا ہوا تھا۔ مسلمانوں کے جو سب سے بڑے لیڈر تھے انہوں نے اس پرچی پر لکھا ہوا تھا، اے دریائے نیل، اگر تو اپنی مرضی سے چل رہا ہے تو نہ جاری ہو، اور اگر تجھے اللہ نے جاری کیا ہے، اللہ کے حکم سے تو جاری ہے، تو پھر میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ اللہ پاک تجھے دوبارہ جاری فرما دے۔ ماشاءاللہ، الحمدللہ۔ دیکھیے اس پرچی کا کمال، اس رکے کا کمال کتنا تھا کہ وہ جیسے ہی دریائے نیل میں جاتا ہے، راتوں رات ایک رات میں پانی 16 گز تک اوپر آ جاتا ہے۔ تو اتنا پانی اوپر آ جانا یقیناً یہ اللہ والوں کی کرامت ہے، مسلمانوں کا اللہ پاک پر اتنا پختہ یقین۔ اللہ اکبر! جس کا ثمرہ دیکھا کہ جہاں پر لڑکی کو دریا میں ڈالا جاتا تھا وہاں پر ایک پرچی ڈالی، اور دریا سے خطاب مسلمانوں کے جو بڑے لیڈر ہیں وہ جب بات کرتے ہیں تو دریا جاری ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، انٹرسٹنگ بات کہ جنہوں نے وہ رکا، وہ پرچی دریا میں ڈالی تھی، وہ کون ہیں؟ ہمیں ان کا تو پتہ ہونا چاہیے۔ مصر کے گورنر کون تھے؟ وہ کوئی عام مسلمان نہیں تھے، بلکہ وہ تو صحابی، جنتی صحابی۔ اللہ اکبر! وہ کون تھے؟ جنتی صحابی عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ نام تھوڑا سا تو مشکل ہوگا آپ لوگوں کی زبان پر چڑھنے میں، لیکن کتنا پیارا نام اور کتنے پیارے صحابی حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ اچھا، اور اس پورے واقعہ میں، اس پوری کہانی میں جو سپر پاور ہیں جنہوں نے وہ رکا لکھا تھا، جن کے رکے پر دریائے نیل جاری ہو جاتا ہے، وہ کون تھے؟ جی پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی ہستی ہیں کہ جنہوں نے وہ رکا دریائے نیل کی طرف لکھا، اور دریائے نیل، آپ کا رکا جیسے ہی دریائے نیل میں جاتا ہے دریائے نیل جاری ہو جاتا ہے۔ چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ہے خدمت گاروں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی پیاری بچیوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس پوری کہانی سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا؟ یہ سوچنا ہے ہم نے کہ اس پوری کہانی سے، اس پورے واقعہ سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا۔ اس پوری کہانی سے ہمیں ایک بات تو پتہ چلی کہ سپر ہیرو جو ہوتے ہیں کارٹون میں نہیں ہوتے۔ بچے کارٹون میں ہی تلاش کرتے رہتے ہیں کہ یہ سپر ہیرو ہے، اس کو فالو کرتے ہیں، بلکہ اصل دنیا میں بھی سپر ہیروز ہوتے ہیں، اور وہ کون ہوتے ہیں؟ صحابہ اکرام ہمارے سپر ہیروز ہیں، تو لہٰذا ہمیں ان کو فالو کرنا چاہیے۔ چلیے کچھ نعرے لگا لیتے ہیں۔ نعرے آپ میں سے کوئی نعرے لگائے گا؟ کون نعرے لگائے گا؟ چلیے جی، مشال بازی نعرے لگا رہی ہیں، جوش و خروش سے نعرے لگائیں گے نا، جوش سے، جذبے سے نعرے لگانے ہیں۔ چلیے جی مشال بازی نعرے لگائیے۔ جنتی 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 فاطمہ اور علی
जन्नती जन्नती, हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती, सब सहाबियात भी जन्नती जन्नती, चार याराने नबी जन्नती जन्नती, हजरत सिद्दीक भी जन्नती जन्नती और उमर फारूक भी जन्नती जन्नती, उस्मान गनी जन्नती जन्नती, फातिमा ओ अली जन्नती जन्नती, फातिमा ओ अली जन्नती जन्नती, सब सहाबियात भी जन्नती जन्नती, हसन और हुसैन भी जन्नती जन्नती, हजरत मुआविया जन्नती जन्नती, हजरत मुआविया जन्नती जन्नती, और अबू सुफियान भी जन्नती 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 जन्नती। माशा अल्लाह जी। अब हम अपने सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे और हमारा दूसरा सेगमेंट, हम दूसरे सेगमेंट की तरफ जा रहे हैं। तो हमारे दूसरे सेगमेंट का क्या नाम है जी? दूसरे सेगमेंट का नाम है सवाल जवाब। जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे। अब बढ़ते हैं सवाल जवाब की तरफ और दो टीमें हमारी तैयार हैं। तैयार है ना जी? तैयार हैं जी? माशाअल्लाह। आप भी तैयार हैं? जोशो खरोश के साथ हैं? माशाअल्लाह जी। चलिए जी, अब हम दोनों टीमों से सवाल पूछेंगे। देखते हैं आज क्या तैयारी करके आए हैं और कितनी तैयारी करके आए हैं। चलिए जी, आपसे सवाल है जैतून बाजी, आप बताइए कुरान पाक में मोहम्मद नाम कितनी मर्तबा आया है? 4 मर्तबा, 6 मर्तबा या 8 मर्तबा? ये जैतून बाजी बताएंगे जी। जैतून बाजी 4 मर्तबा आया है। माशा अल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। माशा अल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त है कि कुरान पाक में प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामे नामी इसमें गिरामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये 4 मरतबा आया है। माशा अल्लाह जी। प्यारी बच्ची और किड्स मदी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपनी टीम बी की तरफ। और टीम बी तैयार है? माशा अल्लाह, टीम बी सही तैयार है ना भाई? मिशाल बाजी भी तैयार हैं। अब हम सवाल करते हैं इकरा बाजी से। जी इकरा बाजी, आप बताइए अब्दुल कादिर का मतलब क्या है? कादिर का बंदा या ताकत वाला? कादिर का बंदा। कादिर का बंदा। माशा अल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है कि अब्दुल कादिर का मतलब है कादिर का बंदा। चलिए जी, टीम ए की तरफ बढ़ते हैं। टीम ए, आप तीनों रेडी हैं भाई? चलिए आपसे सवाल, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस गार में इबादत करते रहे? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस गार में इबादत फरमाते थे? गारे हिरा या गारे सौर? गारे हिरा। माशा अल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। माशा अल्लाह जी, टीम ए भी तैयारी करके आई है और भरपूर तैयारी के साथ लग रहे हैं। आज एक भी जवाब दुरुस्त हुआ, दूसरा भी जवाब इनका दुरुस्त है। चलिए जी, टीम बी की तरफ हम बढ़ेंगे। मिशाल बाजी, जोश जज्बा है, जवाब देंगी आप? चलिए आप ही से सवाल करते हैं। आप बताइए फरिश्तों की तादाद ज्यादा है या इंसानों की? तादाद किसकी ज्यादा है, फरिश्तों की या इंसानों की? चलिए जी, हवा बानो भी बता सकती हैं, इकरा बाजी भी बता सकती हैं, आपस में मशवरा करके भी बताया जा सकता है। तीनों को इख्तियार है, अकेले बता दें, मिशाल बाजी बता दें, या आपस में मशवरा करके बता दें। कौन बताएगा आप में? चलिए जी, इकरा बाजी कह रही है मैं बताऊंगी। किसकी तादाद ज्यादा है? फरिश्तों की। फरिश्तों की तादाद ज्यादा है। माशा अल्लाह। चलिए जी, इनकी भी तैयारी अच्छी है। दोनों टीमें फिलहाल तो बराबर जा रही हैं। अब हम फिर बढ़ते हैं टीम ए की तरफ। कौन सी टीम है? टीम ए की तरफ बढ़ते हैं। आपसे सवाल है, कुरान पाक की किस सूरत के शुरू में बिस्मिल्लाह शरीफ नहीं लिखी होती? सूरह तौबा या सूरह मुल्क? अनाज़ा बाजी बताएंगी कौन सी सूरत है, सूरह तौबा या सूरह मुल्क? सूरह तौबा। सूरह तौबा जी, सूरह तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह शरीफ नहीं लिखी होती। चलिए जी, अब हम बढ़ते हैं अपनी टीम बी की तरफ। चलो जी, बी वालों को पता है बी। कौन सी टीम है? बी।
हम सब किसकी उम्मत हैं? आप में से कौन जवाब देगा? हवा बानो, आप जवाब दीजिए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। तो यूं दोनों टीमों से हमारा सवाल जवाब का जो सेगमेंट था मुकम्मल हुआ। दोनों टीमों ने जवाब दिया और दोनों ने बराबर बराबर सवालात के जवाबात दिए और दुरुस्त जवाबात दिए। तो यूं दोनों का पलड़ा बराबर होता है। जी प्यारी बच्ची और किड्स मदी चैनल के नाजरीन, यूं हमारा दूसरा सेगमेंट मुकम्मल होता है सवाल जवाब का। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है अच्छी बात। जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे। जी हाँ, इसमें जो हमारी मेहमान बच्चियां आती हैं हम इनसे कुछ अच्छी बातें लेते हैं। कुछ अच्छी बातें मैं भी अर्ज करता हूँ। सबसे पहले हम टीम ए की तरफ बढ़ेंगे, इनसे कोई अच्छी बात लेंगे। आज की अच्छी बात हमें क्या बताती हैं? जी जैतून बाजी, आप बताइए आज की कोई अच्छी बात। पानी बैठकर पीना चाहिए। माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, पानी बैठकर पीना चाहिए। प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी प्यारी सुन्नत है कि जब पानी बैठकर पीना। तो जब भी हम पानी पिए तो पानी बैठकर पिए। जी जैतून बाजी बताएंगी। चलिए जी माशाअल्लाह, आप बताइए। पानी 3 सांसों में पीना चाहिए। माशा अल्लाह, पानी 3 सांसों में पीना चाहिए। और पानी सीधे हाथ से, दाएं हाथ से, सीधे हाथ से पानी पीना चाहिए। माशा अल्लाह। और बिस्मिल्लाह शरीफ की बात भी होगी। बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना चाहिए। कि जब पानी पीने लगे तो पानी पीने से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़नी चाहिए। जी, जब पानी पी चुके, पानी पी लिया आपने, उसके बाद क्या कहना है? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहना है? अल्हम्दुलिल्लाह। माशा अल्लाह। तो यूं हमें ये सीखने को भी मिला। किड्स मदी चैनल के नाजरीन, प्यारी प्यारी सुन्नतें, प्यारी प्यारी बातें मदी चैनल की बरकत से, किड्स मदी चैनल की बरकत से हम सीखते हैं। प्यारी प्यारी बच्चियों ने हमें पानी पीने के बारे में बताया। जी अब हम बढ़ते हैं आगे हुनैज़ा बाजी की तरफ। आज की अच्छी बात हुनैज़ा बाजी क्या बताएंगी? खाना सीधे हाथ से खाना चाहिए। खाना सीधे हाथ से खाना चाहिए। ये भी प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है। दायां हाथ, सीधा हाथ, सीधे हाथ से खाना खाना। जब भी हम कोई चीज लें या कुछ चीज दें तो हमें सीधा हाथ ही इस्तेमाल करना चाहिए। अब हम बढ़ते हैं उम्मे हानी बाजी की तरफ। जी उम्मे हानी बाजी, आप बताइए आज की अच्छी नात सुनाएंगी। कौन सी नात सुनाएंगी? अच्छा, अब नात हम बाद में सुनेंगे, ठीक है। कोई और अच्छी बात बताएंगी आप हमें? कौन सी बात बताएंगी? हमें बड़ों का अदब करना चाहिए। हमें बड़ों का अदब करना चाहिए। माशा अल्लाह, उम्मे हानी बाजी ने हमें अच्छी बात ये बताई कि हमें बड़ों का अदब करना चाहिए। जी प्यारी बच्ची और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, यकीनन हमें बड़ों का अदब करना चाहिए। अदब करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल दुनिया में भी इज्जत पाएंगे और कल क़यामत वाले दिन भी इंशाअल्लाह इसका अजर पाएंगे। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपनी दूसरी टीम की तरफ और जिसका नाम है विशाल बाजी बोलेंगी टीम बी। माशाअल्लाह। चलिए जी टीम बी से हम कुछ अच्छी बात ले रहे हैं। आप बताइए आज की कोई अच्छी बात। हमें दूसरों की चीज चुराना नहीं चाहिए। हमें दूसरों की चीज नहीं चुरानी चाहिए। जी प्यारी बच्ची और किड्स मदी चैनल के नाजरीन, कितनी बुरी खसलत, कितनी बुरी बात है, कितनी बुरी आदत है दूसरों की चीजें चुरा लेना। अच्छे बच्चे दूसरों की चीजें नहीं चुराते, किसी की चीज नहीं चुराते। अच्छे बच्चे ऐसा काम नहीं करते होते। चलिए जी हम मिशाल बाजी से अच्छी बात लेंगे। मिशाल बाजी हमें क्या अच्छी बात बता रही हैं? सच बोलना चाहिए। हमें सच बोलना चाहिए। जी प्यारी बच्चियों, हमें हमेशा सच बोलना चाहिए। झूठ अच्छे बच्चे नहीं बोलते होते। झूठ बोलने वाले अच्छे नहीं होते। उन्हें घर वाले भी इज्जत नहीं देते, उन्हें दोस्त भी इज्जत नहीं देते, फिर वो मुआशरे में भी, सोसाइटी में भी उनको अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता। सारे कहते हैं ये झूठा है, झूठ बोलता है। अच्छे बच्चे झूठ नहीं बोलते। माशाल्लाह कितनी प्यारी बात बताई है मिशाल बाजी ने कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। चलिए अब हम हवा बानो की तरफ बढ़ेंगे। जी हवा बानो,
آپ ہمیں کون سی اچھی بات بتا رہی ہیں؟ 3 सांसों में पानी पीना चाहिए. ہمیں 3 سانسوں میں پانی پینا چاہیے. جس طرح پانی پینے کی سنتیں بیان ہوئی ہیں, دوبارہ یوں سمجھے کہ دہرائی ہو گئی ہے. حوا بانو نے سنت, ایک جو سنت ہے اس کی دہرائی کر دی ہے کہ ہمیں پانی 3 سانسوں میں پینا چاہیے. اسی طرح پیاری بچیوں اور کڈس مدی چینل کے ناظرین, کچھ اچھی باتیں میں بھی آپ کو عرض کیے دیتا ہوں کہ سب سے پہلے پیاری بچیوں کہ گندے ہاتھ یا گیلے ہاتھ, حوا بانو, گندے ہاتھ ہوں یا گیلے ہاتھ ہوں, انہیں اپنے کپڑوں سے صاف نہیں کرنا چاہیے. بہت سے بچے ہوتے ہیں کہ جو گندے ہاتھ ہوتے ہیں تو جیسے ہی ہاتھ مٹی لگ گئی یا کچھ ہاتھ گندے ہو گئے یا ہاتھ گیلے تھے تو وہ ایک دم اپنے کپڑوں کے ساتھ صاف کر دیتے ہیں, یا قمیض کا یہ دامن لیں گے اور اس کے ساتھ ہاتھ صاف کر دیں گے. اس طرح نہیں کرنا چاہیے. اچھے بچے ایسے نہیں کرتے. ہاتھ گیلے ہو گئے تو کیا کرنا چاہیے؟ آپ نے نماز کا وضو کر لیا, یا پیاری بچیوں آپ کے ہاتھ گیلے تھے, صبح آپ نے صبح آپ اٹھی اور اپنے چہرے کو دھو لیا, منہ کو دھویا, ہاتھوں کو دھویا, اب آپ کے ہاتھ گیلے ہو گئے تو کیسے خشک کریں گی؟ ہمیں تولیہ استعمال کرنا جی, تولیہ استعمال کریں گے, ٹاول استعمال کریں گے انشاءاللہ, اور ہم اس سے اپنے ہاتھوں کو صاف کریں گے. ماشاءاللہ. چلیے جی پیاری بچی اور کڈس مدی چینل کے ناظرین, اب ہم دوسری اچھی بات کی طرف بڑھیں گے کہ بہت سے بچے یہ ہوتے ہیں گھر میں اگر کوئی کھانا رکھا ہوا ہے تو بغیر پرمیشن کے وہ چیز نہیں کھانی چاہیے. ایسے ہی ہے نا, بہت سے بچے کیا کرتے ہیں, گھر میں ماما نے کوئی چیز رکھ دی تھی تو بچے آتے ہیں اور پرمیشن کے بغیر وہ کھا لیتے ہیں. تو لہٰذا ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اور بہت سے بچوں کی عادت یہ ہوتی ہے, راستے میں چل رہے ہوتے ہیں, کبھی پتھر کو لات مار دیں گے, کبھی کوئی درخت آ جائے گا یا کوئی شاپر آ جائے گا, کوئی بھی چیزیں آتی جائیں گی اسے لات مارتے رہیں گے. تو جب بھی راستے میں چلیں پیاری بچیوں تو ہمیں چیزوں کو لات نہیں مارنی چاہیے. جی ہاں. اور پھر جب ہم کسی کو کوئی چیز دیں, جی حوا بانو اور مشال باجی, جب کسی کو کوئی چیز دیں تو کیسے دیتے ہیں؟ چلیے آپ تھوڑا سا پریکٹیکل کر لیتے ہیں. آپ زیتون باجی کو مائک دیجئے. حنیزہ باجی نے سیدھے ہاتھ سے مائک دیا, زیتون باجی واپس کریں گی ان کو اور سیدھے ہاتھ سے دے کر سیدھے ہاتھ سے واپس لیں گی. چلیے سیدھے ہاتھ سے دیجئے, شاباش. اب زیتون باجی کو دوبارہ مائک دیجئے آپ, شاباش. تو یہ ایک انداز ہے کہ جب ہم کوئی چیز دیں تو سیدھا ہاتھ استعمال کریں. اچھا بعض بچے پیاری بچیوں کیا کرتے ہیں, وہ چیز کو یوں اچھالیں گے, یہ پکڑ لو, کیچ کرو, یوں کرتے ہیں. تو چیزیں بعض اوقات گلاس وغیرہ ہوتا ہے, کانچ کی چیزیں ہوتی ہیں, وہ ٹوٹ جاتی ہیں. تو ہم کوئی بھی چیز دیں تو اچھال کر, پھینک کر نہیں دینی چاہیے. ٹھیک ہے, ہمیں ہاتھ سے ہی اچھے طریقے سے ہی چیزیں دینی چاہیے. پیاری بچیوں جب ہم کھانا کھانے لگیں, جی مشال باجی, جب ہم کھانا کھانے لگیں یا جب کھانا کھا چکے تو دونوں وقت میں, یعنی کھانا کھانے سے پہلے بھی اور کھانا کھانے کے بعد بھی ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اپنے ہاتھ دھونے چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ ہاتھ دھونے چاہیے. جی پیاری بچیوں, آپ میں سے ہمیں نعت کون سنا رہا تھا؟ چلیے جی ماشاءاللہ, کون سی نعت سنائیں گی؟ آپ کون سی سنائیں گی؟ حسبی ربی سنائیں گی. چلیے جی, آپ کون سا سنا رہی ہیں؟ حسبی ربی. جی حوا بانو حسبی ربی یہ سنائیں گی. چلیے جی, سب کا ووٹ یہی ہے کہ حسبی ربی سنائیں گے. آپ سب مل کر سنا دیجئے یہ والا کلام. حسبی ربی
ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی مشال باجی آپ کیا سنا رہی ہیں؟ میں سب کے جاؤں واری جاؤں ہم مت آ گئے. جی کڈس مدنی چینل کے ناظرین، تو یوں ہمارا یہ سیگمنٹ ایک اچھی بات یہ مکمل ہوا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جو ہمارا نیکسٹ بھی ہے اور لاسٹ بھی ہے. آخری سیگمنٹ کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں جس کا نام ہے دعا. جی ہاں، جگمگ تارے جگمگ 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 تارے تارے تارے. جی کڈس مدنی چینل کے ناظرین، دعا کے اس سیگمنٹ میں ہم جو آج دعا سیکھ رہے ہیں جمائی کے وقت پڑھی جانے والی دعا. کون سی دعا ہے؟ جی آئیے، جب بھی کبھی جمائی آئے، جب بھی کبھی جمائی آئے، جمائی کس کو کہتے ہیں؟ جی جو آ کرتے ہیں، ہمیں اقرا باجی بتا رہی ہیں. تو جب بھی کبھی جمائی آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں دعا بھی پڑھنی چاہیے. اس کا میں طریقہ کار بھی عرض کرتا ہوں. دعا بھی پڑھنی چاہیے اور کس طرح جمائی لیں. پہلے تو کوشش کرنی چاہیے کہ جمائی نہیں آئے. پیاری بچیوں کوشش کریں کہ جب جمائی آئے تو اپنا ہونٹ جو ہے نیچے والا ہونٹ، ہوا بانو کیا کرنا ہے؟ نیچے والا جو ہونٹ ہے نا اس کو دانتوں کے نیچے ہلکا سا دبا لیں، جیسے یہ ہے. ٹھیک ہے، ہلکا سا دبائیں گے تو آپ کی جمائی رک جائے گی. اور کڈس مدنی چینل پر دیکھنے والے جو ہمارے بچے بھی ہیں، بڑے بھی ہوں گے، تو ان کے لیے گزارش یہ ہے کہ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور باندھ لیا کریں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جمائی کبھی نہیں آئی. تو جب یہ تصور باندھیں گے تو انشاءاللہ جمائی نہیں آئے گی. جی بہرحال جب جمائی آ جائے تو ہمیں دعا پڑھنی چاہیے. وہ دعا کون سی ہے؟ مل کر پڑھ لیتے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم العظیم. آپ میں سے کوئی سنائے گا؟ پہلے یہ بتائیے کون سنا رہا ہے؟ ماشاءاللہ. جی حنیزہ باجی پوری دعا. لا حول ولا قوت لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العلی العظیم العظیم. چلیے جی ادھر سے کون سنا رہا ہے؟ اقرا باجی سنا رہی ہیں. جی اقرا باجی. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. ماشاء اللہ، درست تلفظ کے ساتھ بھی انہوں نے یہ دعا پڑھی ہے. اچھا یہ دعا کس وقت پڑھی جاتی ہے؟ کون بتائے گا؟ جب جمائی آئے اس وقت پڑھیں گے. اچھا جب جمائی آ جائے اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ جب آپ جمائی آئے گی تو اپنا بایاں ہاتھ، کون سا؟ بایاں ہاتھ، اور بائیں ہاتھ کی پشت اپنے منہ کے سامنے رکھیں گے. بعض ویسے ہی منہ کھول لیتے ہیں، یہ اچھا نہیں لگتا، اچھا ہوتا بھی نہیں ہے. حدیث پاک میں آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی جمائی لینے لگے تو اپنا ہاتھ منہ پر رکھے. کیا کرے؟ اپنا ہاتھ، ورنہ شیطان منہ میں داخل ہو جاتا ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے؟ شیطان منہ میں داخل ہو جاتا ہے. لہٰذا جب بھی جمائی آئے گی تو کیا کرنا ہے؟ اپنا پہلے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم جمائی کو روک دیں. ٹھیک ہے، اگر نہیں رکتی ہے، آ جاتی ہے، تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے کہ اپنا بایاں ہاتھ، کیا کرنا ہے؟ بایاں ہاتھ، اور اس کی پشت کو اپنے منہ کے سامنے رکھنا ہے، یوں کر کے. ٹھیک ہے جی. تو کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج کا ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا. اگلے ہفتے پھر ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا، پوچھیں گے سوالات غور سے سننا. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے.
प्यारे प्यारे ये सिलसिले देख के सबके दिल खिले, मदनी चैनल आ गया।